साईं, ये साइकिल आपकी है? हाँ, हमारा है, और इसका घंटी भी है। इसने घंटी बजाने का मुजाहिरा किया। और ये सिर्फ साइकिल नहीं, माउंटेन बाइक है। ये शमशाल में कैसे पहुंच गया? यस्सू से चला कर लाया है? नहीं, सर पर उठाकर लाया है। इधर 3-4 साइकिल और भी है। इस पर सवार होकर कहाँ जाते हो? कहीं नहीं। जब शाम को इधर चलाता है तो सब लोग देखता है, घंटी बजाता है। इसने फिर घंटी बजाकर हमें इसके वजूद का यकीन दिलाया और फिर पेडल मारता वापस चला गया। थोड़ी दूर जाकर रास्ते से उतरा और इसे सर पर उठाकर पत्थरों के पीछे किसी घर में चला गया। आए अंकल। कुदरत ने रजब की मुनासबत से मुझे भी अंकल के ओहदे पर फाइज कर दिया, नहीं तो शाम हो जाएगी, अभी दूर जाना है। रजब के खेतों की पथरीली चारदीवारी कुछ देर हमारे साथ चली। फिर एक और चारदीवारी शुरू हो गई, जिसके अंदर रेत, पानी और पत्थरों में सफेदे के नौखीज पतले दुबले बूटे हवा के जोर से दोहरे होते थे। हमारी पत्थर टांगे कड़कड़ाती और चलने से इंकारी होती थीं। ये एक बेरूह सा मंजर था। दाएं हाथ पर एक खुश्क पहाड़ी थी और बाएं जानिब जरा गहराई में दरियाए शमशाल का वसी पाट था। अगरचे इसमें दरिया बहुत कम था और रेतीला फैलाव बहुत बड़े रकबे पर था। न सिर्फ सफर बल्कि मंजर भी बेरूह था। रास्ता खत्म न होता था। शमशाल पहुंचकर भी शमशाल न पहुंचना एक अजीब अजाब था। सामने एक तवील फासले पर एक कदरे सरसब्ज पहाड़ी थी, जिस पर एक कलई शुदा मकान के आसार थे और कहा जाता था कि सेंट्रल शमशाल इसके उक़ुब में वाक़े है। हम चलते जाते थे और बेहाल होते जाते थे, लेकिन ये पहाड़ी हमारे नज़दीक न आती थी। ये एक बेरूह सफ़र इसलिए भी था कि गर्म चश्मा में हमें यकीन दिलाया गया था कि इस कट दूर दुइन बुलंदी के पार शमशाल है, और उसके पार आते हैं तो लगता है कि अभी इब्तिदाई इश्क है, मरकजी शमशाल तो आगे है। चुनाचे हम जहनी तौर पर तो शमशाल पहुंच गए थे, लेकिन जिस्मानी तौर पर नहीं पहुंचे थे, इसलिए हर कदम बोझ लगता था। इधर रजब भी अपने घर में ठहर गया था और मुझे आदत हो चुकी थी कि वो एक दिलाई लामा की तरह शांत होकर धीरे धीरे कदम उठाता जाता है और मैं इसके कदमों पर कदम रखता चलता जाता हूँ। अब वो मेरे आगे आगे नहीं चल रहा था तो मेरा खुदकार रजबी निज़ाम गड़बड़ हो गया था और मैं जरा बेसिमत सा हो गया था। वो पहाड़ी जो एक तवील फासले पर नजर आती थी और करीब ना आती थी, एक सीधे सपाट रेतीले पथरीले रास्ते पर चलते चलते बिला आखिर करीब आ ही गई। ये ऊपर अमीनाबाद का गांव है तारड़ साहब। ये शमशाल है? ये भी शमशाल है, लेकिन सेंट्रल शमशाल जरा आगे है। जरा ऊपर देखें। ऊपर अमीनाबाद के चंद खेतों और 2-4 मकानों के उक़ुब में से एक ग्लेशियर झांक रहा था और उसमें से जो नाला बरामद हो रहा था वो नीचे उतरकर दरियाए शमशाल की खुश्क गुजरगाह में शाखे बनाता हुआ हमारे रास्ते में हाइल हो रहा था। इसे उदीर नाला कहा जाता है। ग्लेशियर के बराबर में जो खुश्क चट्टानें थीं, उनके उक़ुब में से एक निहायत ही दिलकश बर्फ से लदा हुआ पहाड़ तुलू हो रहा था। यहाँ से अमीनाबाद के दामन में सिर्फ इसकी चोटी दिखाई दे रही थी, इसका मुकम्मल हुस्न सामने न आता था। कुदरत, ये कौन सी चोटी है? इसे शमशाल व्हाइट हॉर्न कहते हैं। शमशाल का सफेद सींग, व्हाइट हॉर्न। स्विट्जरलैंड के कस्बे जरमिट के ऊपर यूरोप की सबसे खुश शक्ल चोटी मेटर हॉर्न थी और इसकी शबाहत एक मुड़े हुए दांत की तरह थी। मुझे यकीन है कि किसी स्विस को पैमा ने ही इसे शमशाल व्हाइट हॉर्न का नाम दिया था, मेटर हॉर्न की याद में। हम अमीनाबाद के दामन से उतरकर दरियाए शमशाल की गुजरगाह में चल रहे थे और हमारे आगे उदीर नाले की मुख्तलिफ शाखें उछलती और मुंह जोर होती नीचे जा रही थीं, दरिया में शामिल होने के लिए। हम उनको टापते गए, लेकिन इसकी मरकजी शाख की तुंदी मेरे बस में न थी और यहाँ फिर मेहरबान की मेहरबान सवारी मुझे दूसरे किनारे पर ले गई। दरिया की रेतीली गुजरगाह में बहते नाले के पार होकर हम दाएं जानिब हो गए। तारड़ साहब, कभी ये इलाका भी हमारी वादी का एक सरसब्ज और आबाद हिस्सा था। अब यहाँ सिर्फ रेत और पत्थर है। 1962 में ऊपर शमशाल के दर्रे से बहुत बर्फ पिघलने पर बहुत पानी नीचे उतरे और हमारे मकार और खेत उसमें बह गए। हमारी वादी पहले से भी मुख्तसर हो गई। दाएं जानिब जरा बुलंदी पर खेतों की बाड़ें दिखाई दी, कुछ मुंडेरें उभरती थीं। हम उनके ऐन नीचे ऊपर जो कुछ था इससे बेखबर उनके दामन में जरा गहराई में चल रहे थे कि एकदम इन मुंडेरों पर से चंद बच्चों ने झांका। उनके चेहरे एकदम नमूदार हुए तो हम खौफजदा हो गए
کہ یہ کہاں سے آ گئے ہیں، کیونکہ ہمیں ان کی توقع نہ تھی۔ پھر وہ بچے جو تعداد میں کل 4 تھے ہمارے سروں کے اوپر منڈیروں سے جھانکتے، ان پر بھاگتے، پکچر پکچر کا شور مچانے لگے۔ ایک بچہ جو بہت ہی بچہ تھا اور چند روز پیشتر چلنا سیکھا تھا، لڑکتا ہوا کہتا پکچر، اور بقیہ بچے اسے سنبھالتے، نظر میں رکھتے، ہنستے، چولے کرتے، اپنے بوسیدہ لباسوں سے ناکے پوچھتے، شور مچاتے، ہمیں دیکھ کر خوش ہوتے، پکچر پکچر۔ قدرت نے رک کر اوپر دیکھا اور انہیں اپنی زبان میں ڈانٹا، لیکن ان کی بھاگ دوڑ اور پکچر پکچر کی رٹ ختم نہ ہوئی۔ نانگا پروت کے ٹاپ میدان میں جب ہم داخل ہوئے تھے تو وہاں بھی چرواہوں کے بچوں نے میٹھی میٹھی کے شور کے ساتھ ہمارا استقبال کیا تھا، لیکن وہاں تو منظر اور تھا۔ نانگا پروت کی سفید حیرتیں اور ایک انجانی وادی کا وسیع تلسم ہمارا منتظر تھا، اور یہاں کیا تھا؟ کچھ بھی نہ تھا۔ میں اتنے برسوں سے شاہ حسین جولاہے کی طرح اپنے تصور کی کھڈی پر شمشال کا جو کھیس بن رہا تھا، داستانوں، سفری کتابوں، دور افتادگی کی کہانیوں کے تانے بانے سے اس پر رنگ رنگ کے گل بوٹے اور نقش بن رہا تھا، اور سمجھتا تھا کہ ایسے نقش نہ کسی نے دیکھے نہ سنے۔ یہ بول بوٹے تو وہی دیکھتے ہیں جو وہاں تک پہنچتے ہیں، اور میں مدتوں یہ کھیس خیالی بنتا رہا۔ میں پہلے بھی تو ایسے کھیس بنتا رہا تھا۔ فیری میڈو کے جنگل کے ہرے بھرے سحر انگیز کھیس، شاہگوری کے بدن کے سفید اور نیلے گل بوٹوں والے کھیس، جھیل کرمبر کے نیلے ڈیزائن کے پانیوں کی روانی والے، اور اسنو لیک کے چٹے دودھ کھیس، ایسے سفید جیسے چاندنی میں کوا بھی سفید ہو جاتا ہے، ایسے براق کھیس۔ اور جب میں نے ان وادیوں اور جنگلوں کو دیکھے بغیر ان کے خیالی کھیس بنے اور پھر ان وادیوں اور جنگلوں میں پہنچا تو انہیں ان خیالی کھیسوں سے کہیں بڑھ کر سونے اور شاندار پایا، اور میں ان کھیسوں کو اپنی اسٹڈی میں لے آیا۔ گرمیوں میں اپنی کرسی کی گدی میں پسینے کی دھاریں جذب کرتے اور سردیوں میں ٹھٹھرتے ہوئے میں انہیں اپنے سامنے بچھاتا تھا اور انہیں دیکھ دیکھ کر ان سفروں کے قصے قلم بند کرتا تھا۔ لیکن یہاں ایک عجب سانحہ ہو گیا تھا۔ میں نے شمشال کا جو کھیس ایک عرصے تک اپنی کھڈی میں ٹانگے لٹکائے نیم تاریکی میں سب سے الگ ہو کر، جولاہا ہو کر، کہ جولاہے اسی لیے تھوڑے سے سادہ ہوتے ہیں کہ وہ دنیا جہان سے کٹ کر اپنی کوٹری میں کھیس بنتے رہتے ہیں اور انہیں باہر کی کوئی خبر نہیں ہوتی، وہیں قید رہتے ہیں، لا علم رہتے ہیں۔ تو میں نے شمشال کا جو کھیس بنا تھا وہ یہاں پہنچ کر ادھڑنے لگا تھا، اس کے دھاگے لٹکنے لگے تھے، اور وہ ایک تھرڈ ریٹ ہوٹل کی راہداریوں میں مدتوں سے بچھے کسی غالیچے کی طرح بدرنگ اور بوسیدہ نکلا تھا۔ میں لاہور واپس جا کر اسے اپنی اسٹڈی میں بچھا کر اسے دیکھ کر رنگوں اور بوٹوں کا کوئی سفری قصہ بیان نہیں کر سکتا تھا۔ یہ کیسا شمشال تھا، یہ کیسا بدرنگ اور بوسیدہ کھیس تھا۔ پکچر پکچر بچے منڈیر سے جھانکتے، ناکیں پوچھتے، شور مچاتے ہمارے اوپر بھاگتے چلے جاتے تھے۔ اس لمحے ایک عجیب سا خیال آیا، بہت ہی عجیب سا خیال، کہ اتنے دشوار اور جان لیوا راستوں اور شگاف دار پلوں پر سے گزر کر یہ چھوٹے چھوٹے بچے یہاں شمشال میں کیسے پہنچ گئے؟ یہ یقیناً آسمان سے تو نہیں ٹپک پڑے، یہاں آئے ہیں تو چل کر آئے ہوں گے، تو کیسے آئے ہوں گے؟ اور فوراً ہی میں نے اپنی دانش پر ماتم کیا، اور یہ ماتم پہلی بار تو نہیں ہو رہا تھا کہ میری دانش ایسی تھی کہ ہر روز ایک کربلا بپا کرتی تھی۔ بھلا انہوں نے کہاں سے آنا ہوگا؟ بابا یہ یہیں پیدا ہوئے ہوں گے، بلکہ ہوئے ہوں گے نہیں، ہوتے ہوں گے، جیسا کہ دنیا بھر میں ہوتے ہیں۔ پکچر پکچر، ان کی انتھک گردان ختم ہونے میں نہ آتی تھی اور ہم ان کے سروں کے نیچے چلتے تھے۔ اس وادی میں سال بھر میں محدود چند سیاح ہی قدم رکھتے ہوں گے، اور وہ یہاں پہنچ کر فوری طور پر اپنے کیمرے نکال کر ان اولین شمشالی بچہ لوگ کی تصویریں اتارنے لگتے ہوں گے۔ اس لیے یہ بچہ لوگ حیران ہو رہے تھے کہ یہ کیسے اجنبی ہیں کہ سر جھکائے چلتے جاتے ہیں اور اپنے کیمرے ہم پر مرکوز نہیں کرتے۔ پکچر پکچر، راہبر بیگ مہربان ہمارا بوجھ اٹھائے، سر جھکائے ایک منڈیروں کی جانب اٹھتی ہوئی پگڈنڈی پر اٹھے، اوپر گئے اور پھر اوجھل ہو گئے۔ انکل ادھر سے اوپر جائیں گے۔ قدرت رکا، اپنے رک سیک کو کمر پر سسکا کر اسے سیدھا کیا اور پھر اس پگڈنڈی پر پاؤں جما کر اوپر منڈیر تک پہنچا، پھر اپنا ہاتھ نیچے کیا تاکہ میں اسے تھام کر اوپر آ سکوں۔ اس کے ہاتھ میں رجب کی گرفت تو نہ تھی، جوانی کی نرمی مگر قوت تھی۔ میں نے اس کا ہاتھ تھاما اور اپنے آپ کو سنبھالتا اوپر آ گیا۔